Bismillahir Rahmanir Rahim, Assalamu Alaikum. Tafsire Kartabi me Hazrat Abdullah ibn Umar Razi Allahu Ta'ala Anha ki Rawayat Mazkur hai ki Hazrat Sayyidina Siddique Akbar Razi Allahu Ta'ala Anha ne apna sara maal o mata rae khuda mein kharch karne ke baad ek piyon zada aba pehenkar hazire barga hue जिसमें गंडियों की जगह कांटे लगे हुए थे इसी लम्हे हजरत जिब्राइल अमीन पर खुदावंदी लेकर हाजिर हुए और अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला सिद्दीक़ अकबर को सलाम फरमाता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे दरियाफत करें कि वो इस फकर की हालत में अपने रब से राजी हैं कि नहीं حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا تو آپ بے اختیار رو پڑے اور کہنے لگے میں اپنے رب سے ناراض کیسے ہو سکتا ہوں بے شک میں اپنے رب سے راضی ہوں اور اسی جملے کو آپ تین بار دہراتے رہے حضرت جبرائیل نے عرض کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے شک اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں ان سے راضی ہو چکا ہوں جس طرح وہ مجھ سے راضی ہے اور اللہ کے حکم سے تمام حاملین عرش بھی وہی لباس پہنے ہوئے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہنا ہے سبحان اللہ یہ ہے ہمارے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان کہ اللہ تعالیٰ جبرائیل کو بھیجتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کہ وہ کہ اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھیں کہ سب کچھ اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے بعد بھی آپ اللہ سے خوش ہیں یا نہیں اللہ تعالیٰ ہمیں دین اسلام کی رسی کو مضبوطی سے تھامنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان بزرگوں کو ان دین کے ستونوں کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے ریڈ چلی نیٹ ورک دیکھنے کے لیے شکریہ اللہ حافظ